अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का टॉपिक है इस्लाम। बात करेंगे इस्लाम की कि इस्लाम शुरू कहाँ से होता है और ख़त्म कहाँ पे होता है। अल्लाह का फरमान है, अब इस्लाम ही चलेगा दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए, कि दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए अब इस्लाम ही चलेगा। अच्छा, तो बात करते हैं कि इस्लाम क्या है। एक शख्स आया हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह इस्लाम क्या है? तो आपने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देना, नमाज पढ़ना, रोज़े रखना, ज़कात देना और अल्लाह के घर का हज करना, जो कर सकता हो। साथ ये भी लगा दिया ताकि लोगों को समझ आ जाए कि जिस पे फ़र्ज़ है, जो साहिब इस्तिताअत है उस पर हज फ़र्ज़ है। ज़कात उस पे फ़र्ज़ है जिसके पास पैसा है। रोज़ा, नमाज, ईमान, ईमान 24 घंटे फ़र्ज़ है। नमाज 5 वक़्त फ़र्ज़ है। रोज़ा साल में 1 महीना फ़र्ज़ है, और वो भी बीमारी की हालत में छुट्टी है। मुसाफिर के लिए भी छुट्टी है। ज़कात पैसे वाले पे फ़र्ज़ है, जिनके पास नहीं है उनके लिए भी छुट्टी है। और उस पर फ़र्ज़ है जिसके पास पैसा भी हो और सेहत भी हो। पैसा कोई नहीं, माफ़, और पैसा है लेकिन सेहत कोई नहीं, फिर भी माफ़। ये है इब्तिदाई इस्लाम, जिसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि तौहीद यानी ईमान, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, ये चीज़ें जो हैं ये हैं इब्तिदाई इस्लाम, जो कि हमारी बुनियाद है। तो पहले बात करते हैं हम ईमान की। ईमान का पहला जुज़ यानी इस्लाम की एक तरतीब है, पहले ईमान बनाओ और फिर इससे ताल्लुक़ जोड़ो नमाज के ज़रिए। जब अल्लाह के ख़ज़ानों पे नज़र होगी और किसी से मांगने का सलीका पैदा हो चुका होगा तो तुम्हें माल लुटाने में कोई मसला नहीं होगा, और फिर तुम्हें खर्च करना आसान होगा और रोक के रखना मुश्किल होगा। ईमान का दूसरा जुज़ है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अज़मत, इत्तबा, पैरवी और आपके कदम कदम चलना और आपको रसूल मानना और आखिरी भी मानना और आपकी हर एक अदा को ढूंढ ढूंढ के नकल करना। मेरा रब कहता है कि ये मेरा हबीब है, इसकी नकल उतारो, मैं तुम्हें पास कर दूंगा, किसी और की नकल ना उतारो। हमें जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम ब कदम चलना है। मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जब 70,000 जादूगर आए तो अल्लाह ताला ने उनको ईमान दे दिया और शहादत का मर्तबा देकर जन्नत में पहुंचा दिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने गिला किया, या अल्लाह ये मेरे मुकाबले में आए थे, और वो जो आए थे ना वो मूसा अलैहिस्सलाम जैसा लिबास पहन कर आए थे, पूरा उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम वाला गेटअप किया था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, तेरी शक्ल में आए थे, मुझको प्यारे लगे तो मैंने उन्हें ईमान दे दिया। हमें ये बात समझ आती है कि हम भी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकल उतार कर उनकी सुन्नतों पर अमल करके और उनके बताए हुए तरीक़ों पर अमल करके हम भी दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। ये वो वाहिद हस्ती है जिनकी हर अदा को अल्लाह पाक ने क़यामत तक के लिए महफूज कर दिया। अल्लाह ने अपने हबीब से मोहब्बत की, इश्क किया। जब तक ज़मीन आसमान नहीं टूटते इन्हें ना कोई चुरा सकता है ना छीन सकता है। किसी नबी का नस्ब महफूज नहीं, हमारे नबी पाक का नस्ब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक महफूज है। ये मेरे रब का इश्क है। कुरान ने मुख्तलिफ़ जगह पर कस्में उठाई हैं, तो जो कुरान की सबसे खूबसूरत कसम है वो ये है, ए मेरे महबूब मुझे तेरे रब की कसम। क्या कमाल मोहब्बत है। हर सुन्नत अल्लाह के करीब कर देती है कि ज़मीन व आसमान के ख़जाने खर्च करके भी हमें वो कुर्ब नहीं मिल सकता कि जितना हमें एक सुन्नत को ज़िंदा करने से मिलता है। एक ही तो है जिसको अल्लाह ने चाहा। उन्होंने पूछा कि या रसूल अल्लाह आप नबी कब बने थे? तो इसका जवाब था 40 साल की उम्र में, या किताबी जवाब 40 साल 6 महीने 10 दिन। लेकिन हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हुरैरा से कहा कि अभी आदम की मट्टी भी इकट्ठी नहीं हुई थी कि मैं नबी बन गया था। तो इससे हमें क्या मालूम पड़ता है? इससे हमें ये मालूम पड़ता है कि ये कायनात, ये अर्श, ये फ़र्श, ये दुनिया,
یہ کس کے لیے سجائی گئی؟ یہ میرے آقا کے لیے سجائی گئی۔ اس طرح جب آپ معراج پر گئے تو آپ نے عرض کی، یا اللہ تو نے ابراہیم کو خلیل بنایا، موسیٰ کو کلیم بنایا، داؤد کو لوہا نرم کر کے دیا، سلیمان کو ہوا تابع کر کے دی، عیسیٰ کو مردے زندہ کر کے دیے، تو میرے اللہ میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے محبوب تجھے وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا، قیامت تک تیرا اور میرا نام اکٹھا رہے گا، کوئی بھی اس کو جدا نہیں کر سکتا اور نہ ہی یہ جدا ہو سکتا ہے۔ میرے بھائی بہنوں، یہ دین کی ترتیب ہے۔ میں آپ کو دین کی بنیاد کے بارے میں بتا رہی ہوں۔ پہلے اپنی بنیادوں میں اللہ اور رسول کی محبت کو بھرو، اور محبت اطاعت سے آتی ہے، اتباع سے آتی ہے۔ قرآن میں سب سے زیادہ جس چیز کا ذکر کیا گیا ہے، جس چیز کو بار بار پھیرا گیا ہے، وہ ہے نماز۔ نماز کا 700 مرتبہ قرآن پاک میں ذکر آیا ہے۔ 82 ٹائمز دفعہ جو ہے وہ مال خرچنے کے بارے میں فرمایا گیا ہے۔ 700 اور 82 کتنا فرق ہے؟ تیسری چیز جو اللہ سے ہم کو جوڑے گی اور بنیاد کو مضبوط کرے گی وہ نماز ہے۔ کس حد تک ضروری ہے نماز؟ کہاں تک اہتمام ہے؟ کربلا تاریخ کا عجب واقعہ ہے۔ ایسی مظلومانہ داستاں نہ لکھی گئی نہ لکھی جائے گی۔ نماز کا وقت ہو گیا، سورج ڈھل گیا، 15 سے 20 ساتھی شہید ہو گئے۔ کربلا تاریخ کا عجب واقعہ ہے۔ ایسی مظلومانہ داستاں نہ لکھی گئی نہ لکھی جائے گی۔ نماز کا وقت ہو گیا، سورج ڈھل گیا، 15 سے 20 ساتھی شہید ہو گئے۔ حسین کی نظر پڑی کہ سورج ڈھل گیا ہے تو آپ نے دشمن یعنی شمر سے کہا کہ تھوڑی دیر کے لیے رک جاؤ، ہمیں نماز پڑھنے دو۔ تو اس نے کہا کہ ہم نماز کے لیے بھی تلوار نہیں روکیں گے، تمہیں نماز میں بھی ماریں گے۔ تو آپ نے کہا کوئی نہیں، توکل کرو۔ اللہ کی قسم اگر وہ نماز نہ پڑھتے تو ان کو کوئی فرق نہ پڑتا تھا۔ فرق ہمیں پڑھنا تھا، ہمیں مکمل پیغام نہ پہنچتا، ادھورا پیغام پہنچتا۔ پیغام کو مکمل پہنچانے کے لیے انتظام کیا۔ ان کو تو جنگ سے پہلے ہی نیند آ گئی، اٹھے تو مسکرانے لگے۔ بہن زینب نے پوچھا کیا ہوا، کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو کہنے لگے اللہ کے حضور خواب میں آئے ہیں، کہہ رہے ہیں میں آپ کو لینے آیا ہوں۔ پیغام ادھورا جاتا تو فرمایا آدھے ان سے لڑو اور آدھے نماز پڑھو۔ ایسی نماز 14 صدی میں آسمان اور زمین نے نہ دیکھی ہوگی۔ جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا تو عرش پر کیا ہلچل مچی ہوگی، اور کربلا کی مٹی نے کیا بوسے لیے ہوں گے۔ جب وہ سجدے میں گئے ہوں گے، زمین کا کلیجہ کیسے ٹھنڈا ہوا ہوگا۔ پیغام ہمیں منتقل ہوا ہے میرے بہن بھائیوں۔ اگر وہ ہمیں پیغام پہنچانے کے لیے، پیغام کو مکمل کرنے کے لیے کربلا کے میدان میں نماز ادا کر سکتے ہیں تو ہم ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر کیوں نماز نہیں پڑھ سکتے؟ اللہ آپ کو، مجھے اور ہمارے اولاد کو نیک کرے اور ہمیں پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چیز ہے روزہ، جو اللہ کی محبت کو عشق میں بدلتا ہے۔ جیسا کہ پہلے بتا چکی ہوں کہ روزہ جو ہے وہ سال میں 1 مہینے کے لیے فرض ہے۔ اس میں بیماری، جو بیمار ہیں ان کے لیے چھٹی ہے، مسافر کے لیے بھی چھٹی ہے، اور زکوٰۃ اور حج جو کہ آخری 2 رکن ہیں وہ پیسے والوں پر فرض ہیں۔ زکوٰۃ جن کے پاس پیسے ہیں وہ زکوٰۃ ادا کریں گے، اور جن کے پاس نہیں ہے ان کے لیے بھی چھٹی ہے۔ اور حج وہ ان پر فرض ہے جن کے پاس پیسہ بھی ہو اور صحت بھی ہو۔ پیسہ کوئی نہیں، معاف، اور پیسہ ہے لیکن صحت کوئی نہیں، پھر بھی معاف۔ یہ سب جو چیزیں میں نے آپ کو آج بتائی ہیں وہ ہیں ابتدائی اسلام، ہیں ابتدائی اسلام۔ تو میں آپ کو اسلام کی بنیادوں کے بارے میں بتا رہی تھی۔ تو آپ ان سب چیزوں پر عمل کر کے ہی اللہ اور رسول کی محبت حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے اسلام کی بنیاد کو مضبوطی عطا کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں نے آپ کو ابتدائی اسلام کے بارے میں بتایا ہے، تو میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو انتہائی اسلام کے بارے میں بتاؤں گی۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ فیوچر میں آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔ آپ کو اور مجھے پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب ان چیزوں پر عمل کر کے اس کو دوسروں تک پہنچائیں گے اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں کچھ نئی، اچھی اور خوبصورت باتوں کے ساتھ۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔